बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, वीडियो के आगाज में ही मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। ये बुजुर्ग हैं जिन्होंने लंदन मरकज में सारी जिंदगी आजान दी है। इन बुजुर्ग का इंतकाल हुआ और इंतकाल से 5 या 6 मिनट पहले की ये वीडियो है। रूह के परवाज करने से 5 से 6 मिनट पहले तक वो कलमा पढ़ते रहे। फिर उन्होंने कहा, या अल्लाह, क्या आप मुझसे राजी हैं? फिर बोले कि अब मुझे ले लो, मैं तैयार हूं। फिर मौत के फरिश्ते ने उनकी रूह कब्ज कर ली। दोस्तों, ये एक सच्चा वाकया है, किसी का सुना सुनाया वाकया नहीं है। मैं तो दोस्तों अपने लिए और पूरी उम्मत मुसलमा के लिए दुआ करता हूं कि अल्लाह हमें ऐसी मौत दे कि कलमा पढ़ते हुए, दुरूद पढ़ते हुए हम अल्लाह के हजूर हाजिर हों। और ये बच्चे कितने खुश नसीब हैं जो साथ खड़े हैं, कलमा पढ़ रहे हैं, दुआएं दे रहे हैं। दोस्तों, वाकई ये मंजर देखकर आंखों में आंसू आ गए। इसीलिए दोस्तों आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूं। ईमान की ताजगी के लिए लोगों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि उनका ईमान भी ताज़ा हो जाए। और नीचे कमेंट में सुबहान अल्लाह जरूर लिखिएगा। अब देखें दोस्तों, ये बुजुर्ग किस तरह से अल्लाह के हजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं, कलमा पढ़ रहे हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह व रसूलुहु। मेरे नबी, आप मुझे नबी हैं। मेरे अल्लाह, अगर आप मुझे नबी हैं, मेरे अल्लाह अपने फजल करम या अल्लाह मुझे या अल्लाह आपकी राज़ी आई से मदद कर रहा हूँ, दरख्वास्त कर रहा हूँ कि मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के तमाम दुनियाओं को माफ़ फरमाए। माफ़ फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आने वाले मुबारक, आने वाले मुबारक इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आपका आना मेरे लिए मुबारक हो। आपके पास आपके गोभी अस्सलामु अलैकुम तो मेरे सब बहनों जी भाई दोस्तों, यकीनन ये वीडियो देखकर हमारी आंखों में आंसू आ गए। बेशक मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरत को बेवा बनाने वाली, दुनियावी ज़ाहिरी सहारों को ख़त्म करने वाली, दिलों को थरथराने वाली, आंखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को ख़त्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली,
ظالموں کو جہنم کی وادیوں میں جھلسانے والی اور متقیوں اور پرہیزگاروں کو جنت کے بالا خانوں تک پہنچانے والی ہے۔ اللہ پاک سورہ آل عمران کی 185 میں ارشاد فرماتے ہیں، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت ہی کے دن ملیں گے۔ پھر جس کو دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ صحیح معنوں میں کامیاب ہو گیا، اور یہ دنیاوی زندگی تو جنت کے مقابلے میں دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سورہ رحمان کی آیت نمبر 26 اور 27 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اس زمین میں جو کوئی ہے فنا ہونے والا ہے اور صرف تمہارے پروردگار کی جلال والی اور فضل و کرم والی ذات باقی رہے گی۔ ایک اور جگہ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات کے، حکومت اسی کی ہے اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے۔ اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، تم جہاں بھی ہوگے ایک نہ ایک دن موت تمہیں جا پکڑے گی، چاہے تم مضبوط قلعوں میں ہی کیوں نہ رہ رہے ہو۔ اسی طرح سورہ جمعہ کی آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے نبی تم کہہ دو کہ جس موت سے تم بھاگتے ہو وہ تم سے آ ملنے والی ہے۔ اسی طرح سورہ الاعراف کی آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وقت آنے پر موت تمہیں ضرور اچک لے گی، چنانچہ جب ان کی مقررہ میعاد آ جاتی ہے تو وہ گھڑی بھر بھی اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح سورہ لقمان کی آیت نمبر 34 میں ارشاد فرمایا، اور نہ کسی متنفس کو یہ پتا ہے کہ زمین کے کس حصے میں اسے موت آئے گی۔ آخر میں دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں ویسا بنا دے جیسا وہ چاہتا ہے، ہم ایسے بن جائیں کہ اللہ کو پسند آ جائیں، ہمارے تمام کام اللہ کی رضا کے لیے ہوں، ہم کوئی بھی ایسا کام نہ کریں کہ جس سے اللہ ناراض ہو۔ اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو مستحکم فرمائے، غیر مسلموں پر غلبہ فرمائے، اور جب وقت آخر ہو تو ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل علم کی بات ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیجئے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اسی کے ساتھ دوستوں مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔